अस्सलाम वालेकुम। आई होप आप सब खैरियत से हो इंशाअल्लाह। मैं भी खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह से। बाहर आई हुई थी इधर मैं, ये जो टाइम होती है पत्ते गिरने की, ये मेरी फेवरेट टाइम है। तो पाकिस्तान में बचपन याद आता है कि जब बचपन में हम पत्ते गिरते थे उनके ऊपर वॉक करते थे। तो बहुत दिनों से मेरा दिल कर रहा था मैं जाऊँ। पत्ते गिर रहे थे, बच्चे तो सैटरडे संडे ऐसे ही गुजर जाता है बच्चों के साथ, और वो भी कभी बारिश हो जाती है तो इस वजह से निकलते ही नहीं हैं। और यूके में तो 1 घंटा पीछे हो गए हैं क्लॉक्स, तो इस वजह से भी हमें बहुत सारा डिफरेंट होता है। जब उनके आने की टाइम होती है स्कूल से तो बहुत लेट हो जाता है, दिल नहीं करता किधर निकलने का, और टाइम भी नहीं होती। ये मैं फिर बच्चे स्कूल चले गए थे, मैंने नाश्ता किया, नाश्ते के बाद मैं फिर वॉक के लिए चली गई। तो इधर आके मैं पत्तों में खूब सारा वो करती रही हूँ। थोड़ा सा आगे पीछे देखा, माशाल्लाह से बहुत सुकून मिला अल्हम्दुलिल्लाह से। बहुत सारे लोग आए हुए हैं, मेरे पास इतनी टाइम ही नहीं होती कि मैं ऐसे रोज़ रोज़ करूँ। दिल तो बहुत चाहता है मगर क्या करूँ, घर के कामों का और सारी चीज़ों का इतना प्रेशर होता है कि बस नहीं टाइम मिलती कि मैं निकल पाऊँ। कुछ दिनों से सोच रही थी, मैं जब भी जाती हूँ आगे पीछे तो पत्ते ऐसे गिरते हैं तो मेरा दिल बहुत कर रहा था कि कहीं जाके मैं आराम से सुकून में थोड़ा सा अपनी टाइम निकालूं। तो अल्हम्दुलिल्लाह से मुझे बहुत सुकून मिला इधर आके, थोड़ा सा मैं रिलैक्स ही हो गई थी। हस्बैंड के साथ मैं जाया करती थी, ऐसे हम कहीं ना कहीं चले जाते थे बच्चों को छोड़ के, तो उनकी बहुत याद आती है। अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, कुल उम्मतियों समेत जो इस दुनिया से चले गए हैं। और उनके 3 साल पूरे हो गए हैं इसमें नवंबर में। एक एक पल गुजारना मुश्किल हो जाता है, फिर सोचती हूँ ये 3 साल कैसे गुजर गए। अल्लाह ने सब्र दे दिया, अल्लाह ने सब कुछ सिखा दिया अल्हम्दुलिल्लाह से। अब तो मेरे बच्चे भी ऐसा ही कहते हैं कि मम्मी लगता है हमारी ज़िंदगी ऐसी थी। मैं बेटी से जब बातें करती हूँ तो कहती है मम्मी हम अब ऐसे ही लगता है कि हमारी लाइफ ऐसी थी। तो अल्लाह की तरफ से ये आजमाइशें होती हैं, उस वक़्त इंसान को ऐसे लगता है कि अब तो जीना भी मुश्किल है, अब तो बस ज़िंदगी ख़त्म हो गई। मुझे याद है मैं बैठकर बहुत रो रही थी जब मेरे हस्बैंड की डेथ हुई थी, घर के अंदर ही हुई थी। और अल्लाह से गिले भी किए, माफ़ी भी मांगी, अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे। उस वक़्त ऐसे बस इंसान तकलीफ़ में चला जाता है, ऐसे लगता है सर से छत और पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई है। वो टाइम ऐसी थी जैसे अंदर से दिल टूट जाता है, आवाज़ तो नहीं आती मगर अंदर से इंसान बिल्कुल लगता है ख़त्म हो गया है। मैं रो रही थी और मैं अल्लाह से यही कह रही थी कि अल्लाह मेरे बच्चे बहुत छोटे हैं और ये आपने क्या किया अल्लाह। और ये आवाज़ निकल रही थी आखिर क्यों मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ। अल्लाह ताला से माफ़ी मांगी, अल्लाह जो करते हैं हमारे अच्छाई के लिए करते हैं, अल्लाह ताला हमें माफ़ करे, अल्लाह ताला हमसे राज़ी रहे। उस वक़्त तो यही होता था जब मेरे हस्बैंड की लाइफ में उनके साथ ही मैं जाया आया करती थी। अगर कहीं जाना भी पड़ जाए मुझे अकेले तो मुझे कहते थे बता के जाना किधर जा रही हो और कितनी टाइम तक आ जाओगी वापस। और अब तो घर निकलते वक़्त बस अल्लाह से यही दुआ होती है कि अल्लाह वापस लेके आना खैर से, क्योंकि पीछे कोई नहीं है जो बैठा हुआ इंतज़ार कर रहा है। कोई पीछे कोई नहीं है कि कोई जब वापस आता है तो कोई दरवाज़ा ओपन करेगा। पहले तो मैं कहीं जाती थी बच्चों को लेने के लिए, आगे पीछे तो पता होता था शॉप से वापस आऊँ या स्कूल से वापस आऊँ तो हस्बैंड जो है वो हमारा इंतज़ार करते थे, दरवाज़ा ओपन करते थे। अब यही होता है, दुख के पीछे इंतज़ार करने वाला कोई नहीं है। मेरे बच्चे हैं वो बहुत छोटे हैं, अल्लाह ताला उनको ज़िंदगी अता करे, अल्लाह ताला उनको दुनिया की बहुत सारी खुशियाँ नसीब करे। उन्होंने बहुत अपने बचपन में दुख देखा है, अपने यंग एज में अपने बाप की जुदाई देखी है। अल्लाह ताला आने वाली उनकी ज़िंदगी में उनको बहुत सारी खुशियाँ नसीब करे, अल्लाह ताला उनको नेक और फर्माबरदार औलाद बनाए और इंसान बनाए नेक, अल्लाह ताला उनसे राज़ी रहे। जब मेरे अब्बू की डेथ हुई थी मैं उस वक़्त टीन में थी और मुझे याद है उस वक़्त मेरा शनाख्ती कार्ड नहीं बन रहा था, क्योंकि मेरे अब्बू की डेथ के बाद जो मेरे अब्बू के अकाउंट में मनी थे वो हमारे सब बहन भाइयों में शेयर हो गए थे, जैसे कि रूल्स हैं इस्लामिक रूल्स उसके मुताबिक। तो उसके अंदर जो मेरे डैड के अकाउंट में मनी थे वो मेरे ब्रदर इन लॉ के भी थे, और वो मनी तो हमें वापस करने थे मेरे ब्रदर इन लॉ को, और उसको वेट करना पड़ा क्योंकि उस वक़्त मैं 18 की नहीं थी तो मेरा शनाख्ती कार्ड नहीं बन पा रहा था। तो मेरा जब शनाख्ती कार्ड बना तो उसके बाद मैंने
جو ہے میرے جو حصے میں آئے تھے میرے ڈیڈ کے اکاؤنٹ سے، پھر انہوں نے اس وقت واپس کیے تھے۔ اپنے ہسبینڈ کے بارے میں باتیں کرتے کرتے تھوڑا میں ایموشنل ہو گئی تھی، سوری۔ بس میرے لیے دعا کریے گا، اللہ تعالیٰ آنے والی ٹائم پہ مجھے کسی کا محتاج نہ کرے، میں اپنے بچوں کو اپنے گھر کو خود سنبھالتی رہوں، اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز سے کبھی تھکنے نہ دے، اور اللہ تعالیٰ میری اولاد کو بھی کسی کا محتاج نہ کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے۔ یہ سر جو اللہ کے آگے جھکتے ہیں، اللہ لوگوں کے آگے جھکنے سے بچائے، جو ہاتھ اللہ کے آگے پھیلتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں لوگوں کے آگے پھیلنے سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی رہے، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کرے، میرے بچوں کو بھی میں بار بار کہتی رہتی ہوں دعا کے لیے، پلیز میری بات کو برا مت مانا کرے، میں آپ لوگوں کے لیے بھی دعا کرتی ہوں۔ تھوڑا میں اس لیے بھی زیادہ ایموشنل ہو گئی تھی، یہ جو جگہ ہے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ آتی تھی، بہت زیادہ آتی تھی ادھر، تو اس کی ڈیتھ کے بعد میں فیو ٹائمز ہی گئی ہوں گی، تو جب میں ادھر آتی ہوں تو میرے ساتھ وہ ساری باتیں سب کچھ گھر میں بھی رہتی ہیں، مگر انسان کے جو خوبصورت میموریز ہوتے ہیں نا، وہ انسان کو جب یاد آتے ہیں تو دکھ ہوتا ہے۔ ابھی اس نومبر کی 3 تاریخ کو میرے ہسبینڈ کے 3 سال پورے ہو گئے ہیں، تو اس جگہ کے ساتھ بہت ساری میموریز ہیں۔ بچوں کے ساتھ آ کے ہم ادھر پکنک کرتے تھے، کھانا ساتھ لے کے آتے، وہ کرتے تھے۔ جب میں تھک جاتی تو میں کہتی تھی میں تھک گئی ہوں، تو مجھے کہتے تھے اتنے جلدی تھک گئی ہو۔ تو ماشاءاللہ سے آج میں نے بہت ساری اپنی دل کی باتیں آپ لوگوں سے شیئر کر لی، تو تھوڑا سکون مل گیا، اور میں یہ بھی چاہتی ہوں کہ میری باتیں میرے بچوں کو یاد رہیں انشاءاللہ آنے والی ٹائم پہ، اگر وہ میرے ویڈیوز وغیرہ دیکھیں تو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سروں پہ ہمارے ماں باپ کو سلامت رکھے، میرے بچوں کے سر پہ اللہ مجھ کو سلامت رکھے۔ میں آئی ہوئی تھی ادھر کیسپین، بچوں کو کھانا تھا پیزا، تو میں نے سوچا میں جا کے خود ہی لے آؤں۔ اب تو میں نے پیزا کا آرڈر دے دیا تھا، میں ادھر بیٹھی ہوئی تھی، عیسیٰ کھیل رہا تھا، عیسیٰ آرام سے نہیں بیٹھ رہا تھا، یہ پجاماز کے اندر ہی میرے ساتھ آ گیا، اس نے ضد لگا دی کہ ممی میں تمہارے ساتھ ہی جاؤں گا۔ تو ادھر مجھے ویٹ کرنا تھا پیزا کے لیے، کیونکہ وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ ابھی فریش ڈو بنایا ہے تو تھوڑی ٹائم کے لیے ویٹ کریں۔ میں نے سوچا چلو جب تک میں ان کا مینیو دیکھ لوں، فارغ بیٹھی ہوئی ہوں، عیسیٰ کی طرف دیکھ رہی تھی، ادھر میں نے ان کا مینیو دیکھا آن لائن، تو میں دیکھتی ہوں مجھے ان کی پرائسز ڈیفرنٹ لگتی ہے، کیونکہ میرا حال یہ آرڈرنگ پرائسز ہیں ان کی۔ اب تو ورکر ہے میرے ساتھ بات کر رہا تھا کہ ہمارے ایریے میں جو ہے، کیونکہ وہ روڈ بہت سارے بند کر رہے ہیں، تو ادھر میرے سائڈ پہ بھی یہ والا جو روڈ ہے وہ بھی بند ہو جائے گا، تو مجھ سے بات کر رہا تھا کہ تمہارا کیا خیال ہے اس کے بارے میں۔ میں نے کہا اچھا نہیں کر رہے نا، مجھے نہیں اچھا لگ رہا، کیونکہ میں خود تو ڈرائیونگ نہیں کرتی، مگر ان لوگوں کے لیے تو بہت مشکل ہے جو ڈرائیونگ کرتے ہیں اور جو ڈلیوریز وغیرہ کرتے ہیں۔ تو میرے ساتھ یہی بات کر رہا تھا کہ ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا تمہارے گھر تک ڈلیوری پہنچانا۔ Yeah, that's perfect. ابھی یہ مجھے پوچھ رہا تھا پیزا کے بارے میں، کیونکہ اسے پتہ ہے جب بھی میں آتی ہوں تو میں اسے کہتی ہوں چیز جو اوپر ڈالتے ہیں اس کو زیادہ ریڈ نہ کریں، کہ بچے اتنا پسند نہیں کرتے، ریڈ تھوڑی ریڈ وہ پسند کرتے ہیں، مگر وہ جلسی جو جاتی ہے اسے ان کو جلی ہوئی پسند نہیں ہے۔ تو ماشاءاللہ سے اس نے اب پہچان لیا ہمیں، جب بھی میں آرڈر بھی دیتی تھی ڈلیوری کے لیے تو اسے میں فون پہ کہتی تھی، تو اب اسے پتہ چل گیا ہے۔ جو ان کا پیزا ہے نا ہم سب کا فیوریٹ ہے، ماشاءاللہ سے ہم سب کو پسند ہے۔ ابھی ہم راستے میں گھر جا رہے ہیں، اور عیسیٰ بہت خوش ہو رہا تھا کہ یہ مجھے ہیلپ کر رہا ہے، اس کو میں نے پکڑایا ہے بیگ ہاتھ میں، تو بہت خوشی سے جا رہا تھا کہ ممی کی ہیلپ کر رہا ہوں۔ بھائی نے بھی پکڑا ہوا ہے اور میرے پاس بھی بیگ ہے۔ اب ہم گھر پہنچ آئے تھے، اور میں نے ویکسین جو لگائی تھی اس کی وجہ سے میرے بازو میں تھوڑا درد تھا، اس وجہ سے میں نے سوچا تھا آج بھی میں کچھ نہیں کروں گی، میں لے کے آ گئی تھی پیزاز، ان کو پسند ہے تو میں نے سوچا چلو یہی ایزی ہے میرے لیے۔ تو ماشاءاللہ سے ان کی پیزے تو بات ہی کیا ہے، تھوڑا سا یہ ڈارک ہو گیا تھا مگر کوئی بات نہیں، بچے کھا لیں گے۔ آدھا میں نے بچوں کے لیے چکن تندوری کروایا تھا، اور عیسیٰ کو پسند ہے پلین چیز اینڈ ٹماٹر، تو اس کے لیے یہ کروا لیا۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اگر پسند آئی ہے تو لائک شیئر ضرور کریں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بھی دعا کرتی رہوں گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو شفا عطا کرے، جو پریشان ہے اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور کرے، اور جو بے اولاد ہے اللہ تعالیٰ ان کو نیک اولاد دے۔ اور بہت بہت شکریہ جو لوگ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت دونوں کی خوشیاں نصیب کرے۔
اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنے ماں باپ کو سلامت رکھے، جو بے روزگار ہیں اللہ تعالیٰ ان کا اچھا ثواب کرے، ان کو روزگار مل جائے، اور جو پریشان ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور کریں، اللہ تعالیٰ ہم کو صبر عطا کرے۔ ٹھیک ہے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ بات ہوگی، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔